أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء وإذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون। इस आयत से जुड़ी हुई साबिक आयतों में कौम आद का ख़ास तौर पर और दीगर उस जैसे अख़वाम का जिनके लिए रुश्द व हिदायत के इंसान को इंसानियत पर क़ायम और बाकी रहने के दुनिया में भेजे जाने वाला मकसद जो इंसान के लिए है उसको पहचानने के लिए अल्लाह ताला ने अंबिया किराम अलैहिस्सलाम को भेजे, फिर उनके भेजने के बाद भी एक तवील मोहलत और मुद्दत अता फरमाए, बात समझाने लगे, इससे कि अल्लाह ताला की ये रहमानियत है, रहीमियत से ज़्यादा है। बल्कि अर्श के ऊपर अल्लाह ताला ने ये लिख रखा है, इन्ना रहमती वसियत अला गज़बी और कमा खर अलैहिस्सलाम, मेरी मेहरबानी वाली सिफत सारी कायनात पर मेरे गुस्से के ऊपर गालिब है, मैं गुस्सा कम करता हूँ। फौरन नाफरमानी वाले इंसान को अजाब की गिरफ्त नहीं पकड़ता, पूरा पूरा मौका देता हूँ, मोहलत देता हूँ। इसलिए उसकी पैदाइश में ऐसी चीज़ें उसके साथ पैदा करके रखा हूँ जो खुद ब खुद को हिदायत का रास्ता न भी मिले तो खुद भी समझ सकता है, जो इस आयत में आज के इसमें तज़किरा। उन तमाम के बाद उनके लिए भयानक गर्म आग वाला अजाब, तेज़ और तुंद हवाएं वाले जो मजबूत खिलों में रहते हुए भी उसके दरवाजे भी काम नहीं कर सके, सारी की सारी चीज़ें हलाक व बर्बाद हुई। एक थोड़ा सा जिक्र कर इस उम्मत से पहले के इंसानों का, इस नबी अलैहिस्सलाम से पहले गुजरे अम्बिया के नाम अलैहिस्सलाम का, जो नाफरमानी करने वाले बंदों के साथ अल्लाह की मेहरबानी होने के बावजूद भी नाफरमानी पर टिके, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने क्या कम किया था। और जितने वाक़ियात हैं वो साबिका वाक़िया समझना नहीं है, हर चीज़ जब जब कुरान पढ़ते हैं, जब जब उसको समझते हैं, फिल वक्त मौजूदा इंसान के लिए है, वार्निंग है, तंबीहात है। बखुदा हमने जितने को भी हला को बर्बाद किया तो मौजूदा इंसान को तुम क्या हो, तुम किस बुनियाद पर हो। हमने इन तमाम के तमाम को मकन्ना मकान से जगह अता करना, रखना, ज़मीन में ठहरने का मकाम अता करना, ज़मीन में रहने रहते हुए तुम्हें ज़िंदगी गुजारते रहना, इन तमाम के लिए सारे इंतजाम किए थे। जैसा भी रखना है, जिस तरह भी रहना है, उसको रहने के लिए ज़मीन में ठिकाना दिया ना हमने। जब ठिकाना दिया तो सारी नेमतों के साथ जोड़ा ना, कसब तलब जद्दोजहद, चाहे कारोबार से हो, तिजारत से हो, मजदूरी के साथ हो, अकल समझ के बूझ के बुनियाद पर हो, या तोहफे की शक्ल हो, हदीये की शक्ल हो, या फ़कीरी की शक्ल हो, वजालना लहूँ, उससे बढ़कर ये काफ़ी भी था इंसान के लिए। हमने सुनने के कान दिए थे, क्या सुनते थे फिर ज़ाहरी कान से यूं ही सुना, उस पर गौर व फिक्र न करना, ये क्यों दिया कान अल्लाह ताला ने, हमने दिया था, जब उनको दिया था तो आज के मौजूदा इंसान को तुम्हारे लिए भी ये नेमत है खुदाबंदी, हम तुम्हें अता करके रखे हैं। तो लिहाजा हक वाली सुन्नत का, हक वाली चीज़ों के सुनने का नाम भी इबादत है।
توجہ سے سن کر اس میں غور و فکر کر کر اپنے عقیدے کا، اپنے اعمال کا، کہ ہمارا تعلق اپنے رب سے کس قدر ہے یا کمی ہے، پھر عمل کا تعلق، پھر عمل کا ثواب اجر تو اور بڑا ہوں گا۔ اسی طرح آنکھیں نہیں تھیں، اللہ کی قدرت پر دیکھو، اللہ نے خود تمہارے اپنوں میں رشتے سے کیسا جوڑ دیا، آپس میں محبت کیسے پیدا کر دیا، پھر دور والوں سے محبت پیدا کر دیا، ساری دنیا کی چیزوں سے محبت کیسے پیدا کر دیا۔ آنکھ دو ہیں، ہر چیز دو ہے، ایک دکھنے والی ایک نہ دکھنے والی۔ یہ ظاہری کان سے ان ظاہری آنکھوں سے دل کے کان دل کے آنکھوں تک پہنچنا ہے، وافدتن، سننے کے بعد، دیکھنے کے بعد، پھر سمجھ کا تصفیہ کر لینے کے لیے دل بھی دیا نا۔ یہاں اردو میں ترجمے صحیح نہیں بیٹھتے، اردو کے اندر گنجائش بہت کم ہے، نہ ہونے کے باوجود دل کے کئی نام ہیں، چیز ایک ہی چھ نام کیسے کیسے ہوتے ہیں؟ آپ نکال کے دیکھیں گے تو آپ کو تو ایک ہی گوشت کا لوتھڑا نظر آئے گا۔ سب انسانوں ایک جیسا دکھے گا، پھر انسان الگ الگ کیسے ہیں، سوچ الگ الگ کیسے ہیں، ان کی ایکٹیویٹی الگ الگ کیسے ہے، کسی میں کمال سے کمال ہے، کسی میں متوسط درجے کا کمال ہے، کسی میں کمی ہے تو کمی ہے، پھر کمی بھی انتہائی ناقص درجے کی بھی ہے، مگر دل تو وہی ہے نا، آنکھ تو وہی ہے نا۔ اب عربی کے لحاظ سے ایک قلب ہوتا ہے، اس کا ترجمہ اردو میں دل کرتے ہیں، ایک فؤاد ہوتا ہے، دل کے اندر فؤاد ہوتا ہے، پھر فؤاد کے اندر ایک سر ہوتا ہے، یعنی راز ایک اہم مخفی چیز، یہ اردو کی زبان کا سر نہیں جو ہیڈ کے معنی میں آتا ہے، پھر اس کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں ہی رہتا ہوں انا، تو پھر وہ ترجمہ سمجھ میں آئیں گے، اینما کنتم ہوا معاکم، تم جہاں بھی رہو، جیسے بھی رہو، جس حالت میں رہو، تمہارا رب تمہارے ساتھ ہے۔ یہ مر ترجمہ یا قلوب کا لفظ رات دل، افیدہ کا لفظ رات دل، یہ اردو ترجمہ کرا تھا فرق فما اغنا عنہم، یہ سب دینے کے بعد بھی ان سے کام نہیں لیے۔ اور یہاں ترجمے والی بات ہے، یہ ان کے کان ہوتے ہوئے، ان کے آنکھ ہوتے ہوئے، ان کے سمجھنے والی دل والی کیفیت ہوتے ہوئے بھی یہ چیزیں ان کو کام نہیں آ سکی۔ لیا کام حیوانوں کے جیسا لیا، حیوانیت کی نظر سے، فطرت سے، من مانی کرنے کی نظر سے لیا، جس غرض کے لیے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس غرض کے لیے نہیں لیا۔ اس قانون یا جھگونا، وہ کیسے؟ اس لیے کہ سارے احکام کو بیان کی ہوئی چیزیں، بتائے ہوئے طریقے، ان ساری کی ساری چیزوں پر یقین نہیں رکھے، من مانی کرتے رہے، بتانے پر اس کو اہمیت نہیں دیا۔ ایسا کیا تھا تم سے پہلے گزری ہوئے امتوں نے، خطاب اس امت کو، موجودہ انسان کو، نتیجے میں ان کو کیا ہوا تھا؟ اس کے خلاف کرنا یہ مذاق اڑانا ہے، حاکم اعلیٰ کا، اس کو قبول نہ کرنا مذاق اڑانا ہے، اس پر عمل نہ کرنا مذاق اڑانا ہے، وہ خوف اور ڈر نہ رکھنا مذاق اڑانا ہے۔ تو لہٰذا ان کے مسخرے فن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر خود ہی موت کے بعد تو ہونے والا ہی ہے، وقت مقررہ سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ہلاک و برباد کیا، ذلت کے ساتھ، عزت کے ساتھ نہیں۔ پھر قرآن میں دوسری جگہ ذکر ہوا، یہاں عزت سے مرے، پھر جو ہی اٹھے قیامت میں سیدھا ڈائریکٹ دوزخ میں پھر داخل ہو گئے۔ نہ یہاں اچھی فکر پیدا کیے تو پھر وہاں بھی اچھا نتیجہ ملنے والا نہیں ہے۔ اب اس کے بعد والی چیزیں، یہی تعلیمات، یہی چیزیں بالکل جوں کی توں سیم اجنات کے لیے بھی ہیں۔ رسول جیسا تمہارے لیے ہیں، رسول جنات مخلوق کے لیے بھی ہیں۔
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ भी रसालत का काम किया। जन्नत कैसे दाखिल हुए, उनमें से कबूल करने वालों ने कैसे कैसे ईमान कबूल कर कर, फिर या मुरूना बिलमारूफ़ी व यनहौना अनिल मुनकर का काम कैसे कैसे किया, अभी आने वाली आयत में उसकी तफसील आ रही है। सुभानअल्लाह।